मज़दूरों के चेहरों पर गुर्बत थी, भूख नहीं। मैं सड़क के एक कोने से दूसरे कोने तक गया। फुटपाथ पर उनके औजार पड़े थे, टूल बॉक्स भी थे, खुरपे भी, गेंतियाँ भी, हथौड़े भी और कसियाँ भी। ये लोग सड़क की 3 फुट ऊंची दीवार पर बैठे थे। ये जीन्स और शर्ट में मलबूस थे। वो कहवा और सिरगट पी रहे थे और चंद मज़दूर ताश, शतरंज और कैरम बोर्ड खेल रहे थे। ये जॉर्जिया के मज़दूर थे और ये तबलीसी शहर की एक सड़क का मंजर था। ये हमारे मज़दूरों की तरह फुटपाथ पर बैठ जाते हैं। लोग गाड़ियों में आते हैं, इनका इंटरव्यू करते हैं, इन्हें काम बताते हैं और फिर गाड़ी में बिठाकर घर, दफ्तर या फैक्ट्री ले जाते हैं। हमारे फुटपाथों पर रोज़ाना ऐसे सैकड़ों हज़ारों मज़दूर, मिस्त्री, मैकेनिक और प्लम्बर आकर बैठते हैं। लोग आते हैं और इन्हें साथ ले जाते हैं। ये मंज़र जॉर्जिया और पाकिस्तान दोनों मुल्कों में मुश्तरक है, लेकिन जॉर्जिया के मज़दूरों और हमारे मज़दूरों में एक फ़र्क है। वो लोग सिर्फ गरीब दिखाई देते हैं, उनके चेहरों पर भूख नहीं होती, जबकि हमारे मज़दूरों के चेहरों पर भूख का लेप होता है। हमारे मज़दूर 2 किलोमीटर से भूखे दिखाई देते हैं। ये फ़र्क क्यों है? इसकी महज एक वजह है, जॉर्जिया के लोग खुराक के मुकाबले में खुद कफ़ील हैं। ये सदियों से खाचा पूरी बनाकर खा रहे हैं। खाचा पूरी में पनीर की आध इंच मोटी तय होती है। ये खाचा पूरी 2 से 3 लोगों के लिए काफ़ी होती है। ये लोग कहवा, चाय या कोल्ड ड्रिंक के साथ खाचा पूरी खाते हैं और पूरा दिन गुजार लेते हैं। मुल्क में सैकड़ों हज़ारों तनूर हैं। इन तनूरों पर खाचा पूरी मिलती है। आप ख़रीदें और दिन गुजार लें। लोग ख़ानदान की ज़रूरत के मुताबिक घरों में सब्ज़ी और फल भी उगाते हैं। ये लोग एक आध गाय भी रख लेते हैं और यूं ये खुराक के मुकाबले में खुद कफ़ील होते हैं। मैंने अक्सर घरों में 1-2 मरले का फार्म हाउस देखा। ये लोग इस फार्म हाउस में सब्जियां भी उगाते हैं, फलों के दरख्त भी लगाते हैं और मुर्गियां भी पालते हैं। जॉर्जिया में शायद ही कोई घर होगा जिसमें अंगूर की बेल ना हो, या घर के लोग घर से सेब, अखरोट, बादाम, आड़ू, चेरी और आलू बुखारा हासिल ना कर रहे हों। इस फार्म हाउस में काश्तकारी का काम घर की ख़वातीन और बच्चे सरंजाम देते हैं। ये लोग घर की ज़रूरत के लिए अचार, चटनियाँ, मुरब्बे, जैम और पनीर ख़ुद तैयार करते हैं। ये लोग अगर छोटे घरों में रहते हों तो किराए पर ज़मीन लेकर सब्ज़ियाँ और फल उगा लेते हैं, और ये भी अगर मुमकिन ना हो तो ये घर के बाहर या सहन में काश्तकारी कर लेते हैं। जबकि हमारे लोग, हमारे मज़दूर उम्र भर खुराक की मोहताजी में मुबतला रहते हैं। ये आटा, घी और चीनी ख़रीदने के लिए मजदूरी करते हैं, और हमारे इस रवैये ने हमारे चेहरे पर भूख मल दी है। हम सब की आंखों में भूख दर्ज हो चुकी है। हम हमेशा ऐसे नहीं थे। हमारे मुल्क में 30 साल कबल भूख नहीं थी, सिर्फ गुर्बत थी। और अगर गुर्बत में भूख ना हो तो गुर्बत काबिल बर्दाश्त हो जाती है। गरीब शख्स उस वक्त मुजरिम, दरिंदा और जालिम बनता है जब उसकी गुर्बत में भूख शामिल हो जाती है। हमारे मुल्क की 70% आबादी आज भी देहात में रहती है। ये लोग 30 साल पहले खुराक के मामले में खुद कफ़ील थे। हमारे देहात के हर घर में भैंस, गाय, बकरी, मुर्गी और गधा होता था। ख़ानदान भैंस और गाय से दूध, दही, मक्खन, लस्सी, बालाई और घी की ज़रूरत पूरी कर लेता था। बकरी और मुर्गी अंडे और गोश्त का मसला हल कर देती थी। गधा बार बर्दारी के काम आता था, और रह गया अनाज तो ये लोग सब्जियां और गंदम भी अपनी उगाते थे। गांव के हर घर में गंदम स्टोर करने का मट्टी, लोहे या लकड़ी का भड़ोला होता था। ये लोग चूल्हे में लकड़ियां और ओपले जलाते थे। वॉशरूम खेत होते थे और नहाने धोने का फ्रीज़ा ट्यूबवेलों और कुओं पर अदा होता था। चुनाचे ये लोग खुराक और रिहाइश दोनों मामलों में खुद कफ़ील थे। घर का एक आध फर्द छोटी बड़ी नौकरी कर लेता था। वो फ़ौज में भर्ती हो जाता था, डाखाने, फैक्ट्री या रेलवे में मुलाजम हो जाता था, या फिर राज मिस्त्रियों के साथ लग जाता था। उस शख्स की आमदनी ख़ानदान की बचत होती थी। ये बचत शादी ब्याह के काम आती थी, या बीमारी और हादसों के अखराजात पूरी कर देती थी, या फिर घर में नए कमरे डालने के काम आती थी। जॉर्जिया की खाचापूरी की तरह हमारे देहात और शहरों में भी कोई ना कोई मखसूस खुराक होती थी।
گاؤں کے لوگ تندوری روٹی پر مکھن لگا کر یا پھر اچار رکھ کر دن گزار لیتے تھے۔ لسی پورے گاؤں کا مشروب تھی۔ آپ جہاں جاتے آپ کو وہاں لسی کا پیالہ ضرور ملتا۔ آپ اگر معزز مہمان ہیں تو آپ کو دودھ کا پیالہ عنایت ہو جاتا تھا۔ یہ دودھ مکمل غذا ہوتی تھی۔ شہروں میں کلچے، نان اور دال روٹی ملتی تھی۔ پورے شہر میں سینکڑوں تنور ہوتے تھے۔ آپ کسی تنور سے ایک نان اور دال لیتے اور پورا دن گزار لیتے تھے۔ ہم نے اپنی سماجی بے وقوفیوں سے صدیوں میں بنا یہ سسٹم ختم کر دیا۔ گاؤں میں فلیش سسٹم آیا، اس نے پورے گاؤں کا پانی آلودہ کر دیا۔ لوگوں نے بھینس، گائے، بکری، مرغی رکھنا بند کر دی۔ گاؤں کے لوگ گندم، دالیں اور ترکاری بھی خرید کر استعمال کرنے لگے۔ گڑ اور شکر کی جگہ چینی آ گئی۔ لسی ختم ہو گئی اور اس کی جگہ چائے، کولڈ ڈرنکس اور ڈبے کے جوس آ گئے۔ دیسی گھی کی جگہ بناسپتی گھی استعمال ہونے لگا۔ لکڑی اور اوپلوں کی جگہ گیس کے چولہے آ گئے۔ مسواک کی جگہ ٹوتھ برش آیا اور تیل کی جگہ شیمپو استعمال ہونے لگا۔ یہ تمام چیزیں بازار سے ملتی ہیں اور انسان جب ایک بار بنیادی ضرورتیں پوری کرنے کے لیے بازار چلا جائے تو پھر اس کی غربت میں بھوک شامل ہوتے دیر نہیں لگاتی، اور ہماری دیہی آبادی کے ساتھ یہی ہوا۔ یہ لوگ 30 برسوں میں غذائی خود مختاری سے بھوک کی محتاجی میں چلے گئے۔ یہ لوگ اب روز ہتھوڑی اور کسی لے کر فٹ پاتھوں پر بیٹھتے ہیں اور ہر گزرنے والے کو للچائی نظروں سے دیکھتے ہیں۔ ہماری بربادی میں ہماری سماجی روایات کے انتقال نے بھی اہم کردار ادا کیا۔ میں نے بچپن میں گاؤں میں درجنوں شاندار روایات دیکھی تھیں۔ یہ روایات آہستہ آہستہ مر گئیں۔ ان کے انتقال نے عام آدمی کے معاشی بحران میں اضافہ کر دیا۔ مثلا گاؤں کی ہر بچی کی شادی پورا گاؤں مل کر کیا کرتا تھا۔ پورا گاؤں ایک ایک چیز گفٹ کرتا تھا اور یہ چیزیں مل کر جہیز بن جاتی تھیں۔ بارات کے لیے کھانا پورا گاؤں مل کر بناتا تھا۔ باراتیوں کی رہائش کا بندوبست پورا گاؤں کرتا تھا۔ مثلا مہمان پورے گاؤں کے مہمان ہوتے تھے۔ یہ رہتے کسی کے گھر میں تھے، ناشتہ کسی کے گھر سے آتا تھا، لنچ دوسرے گھر اور ڈنر تیسرے گھر میں ہوتا تھا۔ مثلا کسی کا انتقال پورے گاؤں کی میت کہلاتا تھا۔ کل تک کا کھانا لوگ مل کر دیتے تھے۔ مثلا گندم کی کٹائی پورا گاؤں مل کر کرتا تھا۔ مثلا لڑائی میں پورا گاؤں اپنے بندے کے ساتھ کھڑا ہوتا تھا۔ تھانے کچہری میں پورا گاؤں جاتا تھا۔ مثلا قتل تک کے جھگڑے پنچایت میں نپٹائے جاتے تھے۔ مثلا گاؤں میں اجتماعی بیٹھک ہوتی تھی، اسے دارا کہا جاتا تھا۔ لوگ شام کے وقت اس دارے میں بیٹھ جاتے تھے۔ مثلا گاؤں کا کوئی شخص بیمار ہو جاتا تھا تو پورا گاؤں اس کے سرہانے پیسے رکھ جاتا تھا۔ یہ پیسے پچھ، سرات یا عیادت کہلاتے تھے۔ یہ رقم مریض کے علاج پر خرچ ہوتی تھی۔ مثلا بچہ پیدا ہوتا تھا تو گاؤں کے لوگ بچے کو پیسے دے کر جاتے تھے۔ یہ پیسے زچہ اور بچہ دونوں کی بحالی پر خرچ ہوتے تھے۔ مثلا خوراک کا بارٹر سسٹم نافذ تھا۔ آپ گندم دے کر چنے لے لیتے تھے اور مسور دے کر گڑ حاصل کر لیتے تھے۔ مثلا آپ نائی کو گندم دے کر حجامت کرا لیتے تھے، بکری دے کر موچی سے جوتے لے لیتے تھے اور گنے دے کر درزی سے کپڑے سلا لیتے تھے۔ مثلا کوئی بچی روٹ کر میکے آ جاتی تھی تو پورا گاؤں ڈنڈے لے کر سسرالی گاؤں پہنچ جاتا تھا۔ مثلا لوگ ضرورت کے وقت دوسروں سے برتن، کپڑے، جوتے، زیورات اور جانور ادھار لے لیتے تھے۔ مثلا قدرتی آفتوں یعنی سیلاب، زلزلے اور آندھیوں کے بعد پورا گاؤں مل کر گری ہوئی دیواریں اور چھتیں بنا دیتا تھا۔ یہ سوشل ارینجمنٹ غربت اور بھوک کے درمیان بہت بڑی خلیج تھا۔ یہ بندوبست سینکڑوں ہزاروں سال کے سماجی تجربے کے بعد بنا تھا۔ یہ غریب کو بھوکا نہیں رہنے دیتا تھا، لیکن ہم نے یہ سماجی بندوبست بھی ختم کر دیا۔ ہم نے نیا نظام بنائے بغیر پرانا نظام توڑ دیا۔ ہم نے اپنے لوگوں کو لسی، نیوندرے، دارے، پچھ اور بارٹر سسٹم چھوڑنے سے قبل یہ نہیں بتایا کہ کارپوریٹ نظام میں لوگ اہم نہیں ہوتے۔ لوگوں کا ہنر، لوگوں کی پرفارمنس اور لوگوں کی آؤٹ پٹ اہم ہوتی ہے۔ آپ اگر مائکروسافٹ کو کما کر دے رہے ہیں تو بل گیٹس آپ کو جھک کر سلام کرے گا، لیکن آپ اگر کمپنی کے پروفٹ میں اضافہ نہیں کر رہے تو پھر آپ خواہ بل گیٹ کے والد محترم ہی کیوں نہ ہوں،
آپ کمپنی کی دیواروں کے سائے تک میں نہیں بیٹھ سکیں گے۔ آپ کا مقدر بھوک، غربت، بیماری اور فٹ پاتھ ہوں گے۔ ہماری آبادی کا 60% حصہ آج اسی کرب سے گزر رہا ہے۔ یہ روز آنکھوں میں بھوک کا سرما لگا کر ہر گزرتی گاڑی کو امید اور نفرت کی نظروں سے دیکھتا ہے، اور یہ نفرت اور یہ امید اس وقت تک قائم رہے گی جب تک مزدور آٹے اور روٹی کے لیے کام کرتا رہے گا، کہ جب تک غربت اور بھوک کے درمیان موجود فرق کو نہیں سمجھے گا۔ السلام علیکم دوستو، علم دوستی چینل بنانے کا مقصد موٹیویشنل اور زندگی بدل دینے والی کہانیاں آپ تک پہنچانا ہے۔ مجھے خوشی ہے کہ آپ احباب کو یہ ویڈیوز بہت پسند آ رہی ہیں۔ کوئی بھی شخص جو مایوسیوں میں گھرا ہو یا کوئی بھی شخص جو اپنی زندگی مثبت انداز سے گزارنا چاہتا ہے، اس کے لیے یہ چینل لائف چینجنگ ثابت ہوگا۔ میرا دعویٰ ہے کہ کوئی بھی شخص اگر اس چینل کی ویڈیوز دیکھ اور سن لے گا تو اس کی زندگی بدل جائے گی۔ اگر آپ کو یہ چینل پسند آئے تو اسے سبسکرائب کرنا نہ بھولیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اس ویڈیو کو دوسروں تک ضرور پہنچائیں کیونکہ یہ صدقہ جاریہ ہے۔ آپ احباب کا